اور اس کے بعد دعا کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کلنا آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا الہ العالمین, ہماری بہن اور ایک نامور صحافی کل حادثے میں شہید ہو گئی ہے, یا اللہ تو اسے اس کی اس قربانی کو قبول فرما. اپنے فرض کی ادائیگی میں جو دنیا سے جاتا ہے وہ شہید ہوتا ہے, یا اللہ تو اس کی شہادت کو قبول فرما, اسے اعلی علیین کے اندر جگہ عطا فرما, اس کے درجات بلند فرما. بحثیت انسان کے کوئی غلطی, کوئی لغزش, کوئی گناہ ہو جائے تو یا الہ العالمین اسے معاف فرما دے. یا اللہ اس کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما, یا اللہ اس کے بچوں کو, یا اللہ اس کے ماں باپ کو, یا اللہ اس کے خاوند کو, یا اللہ اس کے بہنوں اور بھائیوں اور رشتہ داروں کو تو صبر جمیل عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلق ہی محمد و علی و صحابی اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. چلے جی, بسم اللہ کریں, چلائیں جی کنٹینر آگے. عمران خان صاحب وہ اسپاٹ پہ سپیچ کریں گے. بسم اللہ, چلے جی کنٹینر چلائیے جی.